اس بات کو آپ سمجھ نہیں رہے ہیں. علامہ اقبال نے اسی لیے کہا تھا کہ نہ ہو اقبال نا امید اپنی کشت ویرا سے, نہ ہو اقبال نا امید اپنی کشت ویرا سے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی. آئیے حضرات انجمن اصغریہ تاج خان پور ان کے ممبران سے گزارش ہے کہ برائے کرم وہ تشریف لے آئیں. نظر کے سامنے لٹتا رہا زہرا کا گھر آنگن, حسین ابن علی نے لٹا کر دی بچایا ہے. لرز کر زینب دلگیر کہتی ہے چلے آؤ. میرے بھائی ذرا ان ظالموں کو آ کے سمجھاؤ, میرے بھائی ذرا ان ظالموں کو آ کے سمجھاؤ. رضا کو چھین کر دیکھو تو کیسا جرم اٹھایا, رضا کو چھین کر دیکھو تو کیسا ظلم اٹھایا ہے. تب بھی ریت اس پر تین دن کی برس کی شدت, وہ تپتی ریت اس پر تین دن کے پیاس کی شدت, چاروں جگہ سے چھلنی دھوپ سے ہزاروں زخموں سے چھل لی بدن اور دھوپ کے سدا, ہزاروں
بدن اور دھوکے سے داغ. مگر شابیر نے سجدے میں سر اپنا جھکایا ہے. کہیں معصوم ساسگر کہیں قاسم کہیں اکبر. بہتر جسم کے ٹکڑے ہوئے تلوار کھا کھا کر. بہتر جسم کے ٹکڑے ہوئے تلوار کھا کھا کر. مگر پیلے نبی پر ہر بچایا. مگر دین نبی پر حرف آنے سے بچایا ہے. سنو یا کربل سے آتی ہے صدا پر. سنو اے آرزو کربل سے آتی ہے صدا پیغام. سب لوگ شکر سے تھامے رہو اسلام کرتے پرچم. کہ سب رو شکر سے تھامے رہو اسلام کا پرچم. کہ سب رو شکر سے تھامے رہو اسلام کا پرچم. یہی تو فاطمہ کے لال نے ہم کو بتایا ہے. انجمن عسکریہ تاج خان پور جو بارگاہ ماہ مظلوم میں خراج عقیدت پیش کر رہی ہے. مصروف عبادت ہے. اب اس کے بعد انجمن پنجتنی تراب خانی ان کے ممبران سے گزارش ہے برائے کرم تشریف لے آئیں. جزاک اللہ.